بابا اکلان مجلس سنو سات اکتوبر بابا کام امام بارگاہ کنڈا جمن شاہ بانی مجلس حاجی زوار خان چاچا ہاشم خان رونگا انہوں کو مجلس آزاد سی جیدج پڑھن والے ذاکر اہل بیت سید بابا الیاس رضا شاہ صاحب ذاکر اہل بیت سید بابا مما حسین شاہ صاحب ذاکر اہل بیت سید بابا الطاف حسین شاہ جہانی والے ذاکر اہل بیت زوار خان نصرت عباس خان چانڈیا صاحب ذاکر اہل بیت زوار نیاز سن جعفری صاحب ذاکر اہل بیت سید اسد عباس 138 چاک لے بھائی کافی سارے ہو سن مجلس ٹھیک صبح 8 بجے شروع کر لے سو تے تسا وقت دی تشریف کی نہ سو اے بیٹھ دے اپ دے سامنے ذاکر اہل بیت قاری القصب ملک غلام شبیر بہوٹا ملتان اے بڑھ دے بیت پھر اد بعد ذاکر اہل بیت حاجی خان معظم علی خان صاحب انہاں دے بعد ذاکر اہل بیت سارے واجب الاحترام استاد محترم استاد معظم زوار ملک نیاز حسین جعفری صاحب صلوات باواز بلند الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری تجھا نعرہ حیدری تجھا نعرہ حیدری چوتھا نعرہ حیدری پنجواں دی لوڑی کولے اونچا بولا نعرہ حیدری حسینیت تھوڑا جہ آواز بدھا چاہیے حسینیت جزیدیت اہل بیت دشمن دلانت بڑو سلوا کافی مج میں ایڈی ڈھلی سلوات پڑی میں اونچی سلوات پڑھو دعا ہے مالک اللہ شفیع امام حسین بادشاہ تمام حاضرین دی حاضری عبادت شمار فرمان ایک دعا ہے میرے ذمے سارا بھتیجا ہے مشن قیدی کہ مارے مولا اج دن صدقہ صحت کاملہ دعا فرمان جڑے ذکر چ آپ خدا ہوں گے ان کا سلا کچھ نہیں کیا ہوں گے جڑے ذکر چ آپ خدا ہوں گے ان کا سلا کچھ نہیں کیا ہوں گے ان کو اور جب سمجھ کے وہ سن دے جن کی ماں کا کھیر صفا ہو میرے بعد بہت بڑے مداخان تشریف رکھتے بھائی نے آج تو پہلے سرکار دے وڈے مداخان ایک خوبصورت قطع اپنے ملتان دی زبان وچ ہور سنو ہے پنج سات بندے ہیں سر وڈے تے ہیں بلیندے ہیں بار بار میں آکھے رکھا توجہ کرو تو مینوں دیکھو تو مینوں دیکھو تو بس ٹھیک ہے آئے جو بیٹھے تو سڈے تھی بیٹھے جڑا نہیں بلیندا او لیتا تو بیٹھے بلند کر کے نعرہ بھائی پپو کا حکم ہے حاضر ہو گیا شرف حاصل ہو گیا جیڑا سیدہ نال کھڑوندا ہے ان کا ذکر جہان تے ہوندا ہے بیٹھو جی ٹر گئے جڑا سیدہ نال کھڑوندا ہے ان دا ذکر جہان تے ہوندا ہے رب نال جکم ہے دس اکوں عباس دا ہاتھ اٹھاوندا ہے سبحان اللہ
جیو بھائی میں راضی ہوں گا راضی جیو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ بلند سلوار الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین لمبی گلوں کا ہوں ٹائم نہیں ایک سیجے والا مارو نارا ہاتھ بلند کر کے نارا کوئی بھی پانی پیے تو پی سکتا لگتا ہے سنن دے موڈ اچھو
میں تیمہ شمالہ بندہ ہاں کو نا مٹ کیا ہونی محنت کو سند بندہ جگر چپڑتا تو جگر چداد کنی بڑی آگ کیا ہوئی ٹھیک ہے نا یہ ہے کچھ یہ ہے میرے استاد دی درد میں تسا سارے واسطے تالے بلن دی حیثیت رکھا ٹھیک ہے ایک سبق واسطے حاضر ہویا دیر بشر محرم بات سبق واسطے بھائی تو بکلو حاضر ہو داستو یارا ٹھیک ہے نا جی وال سنا بغیر ساری ہر شہ پورے جلدی آؤ سر جی اندر تورے انتظار پہ تھی لے جلدی آؤ اندر تورے انتظار پہ تھی لے اگلے بندے کبڑی جی انہاں کے ہیں تو اسی بندے ہیں تو ہی بندے انہاں دا انتظار تو دے ہیں تو اسی بندے ہیں بار بار ڈھیر سارا کبڑی گیا چلو رکے تو وہی کھڑے ہیں رکے تو وہی کھڑے ہیں مگر سب دسو چاہ چلو پوچھ لی
میں علی اج راز کھول چھوڑا ادا بادشاہ جی میں تا پوچھنا پیا بادشاہ علی فرمیندے ہن تینوں اپنا ناز دسا بلند کر کے نعرہ ایسا سونا کر کے قصیدہ سنا ایسا سونا کر کے قصیدہ نبھاونا میرا اللہ کے ملتان محرم پر نگری چھ سات دیں گے چھ سات رکھ چھ ستا جواب بڑی پڑھ سکتے مائی آسا تو سہی آسو ٹھیک ہے
ਕਰਨ ਵੱਲ ਉੱਠੀ ਹੋਵੇ, ਮਿੰਬਰ ਤੱਕ ਆ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਵੱਧ ਨਾ ਖਾਇਆ ਭਾਈ ਸ਼ਫੀਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਚੰਗੇ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚੰਦ ਰਾਣੀਆਂ ਦਾ ਮਤ ਪੜ ਤੇਰੇ ਪੀਰਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਜੋ ਜੁਗਨੀ ਚ ਨਾ ਆਵੇ ਮਾਹੌਲ ਕੇ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾ ਲਈ ਜੇ ਹੋਰ ਬਣਾਵੇ ਕੋਈ ਨਾ ਮੈਂ ਕਮੀਆਂ ਦੇ ਪੈਰ ਤਵੱਜੋ ਰਹੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਮੰਨਿਆ ਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕੀ ਮੰਨਿਆ ਨਾ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਦਾ ਹੀ ਅਕੀਦਾ ਇਮਾਨ ਪਹਿਲੇ ਅੱਲਾ ਵਤ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਵਤ ਮੌਲਵੀ ਹੱਥ ਵਧਾਈ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਨਾ ਰਹੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਰਵੇ ਫਿਰ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਬਿਆਨ ਇਹ ਲੁੱਥੇ ਕਸੀਦਾ ਪੜਨ ਦਾ ਸੱਚ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਕਦ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਅਲੀ ਆ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਉਹ ਆਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਅਲੀ ਆ ਸਫਾਤੀ ਨਾਮ ਹੈ ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ 99 ਨਾਮ 39ਵੇਂ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆਇਆ ਖੜੇ ਅਲ ਅਲੀ ਜੋ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਕਰਾਂ ਨੇ ਆਖੇ ਜੋ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੈ ਘੋੜੇ ਜੇ ਰੱਖੀ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿੱਤ ਜਿੱਤ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਲਾਲੀਆਂ ਮਵਾਲੀਆਂ ਦਾ ਮਜਮਾ ਕਿਹਦਾ ਤਨਾ ਮਜਮਾ ਜਿਹੜਾ
ਲੁਕਾਈ ਬੈਠੇ ਦਾਤ ਲੁਕਾਵਣ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਅਸੀਂ ਰੇਤੀ ਪਾਸ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਲਾਕਰ ਬਹਿਣ ਬਿਰਾਵਾਂ ਚੁਣੇ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨੰਬਰ ਸ਼ੰਬਰ ਲੈਂਦੇ ਪਏ ਅਗਲੇ ਸ਼ੇਰ ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਵਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਯਾਦ ਹੀ ਆਖ ਲੈਣਾ ਪਲ ਸੁਣਾਵਾਂ Oh.
لے کے بیٹھ گرا غلام باز پیو ماں جی کوشش کرے نا چیڑا پتر کو پڑھاوے لکھاوے ڈاکٹر بنا لے سی انجینئر بنا لے سی پروفیسر بنا لے سی ذاکر تدا بن سی جدا بھین برا دمور ذاکر مشکل ہے باقی ہر شعبہ سوکھ ہے فقیر ڈاکٹر انجینئر پروفیسر ہر شعبہ سوکھ ہے ذاکر تدا بن سی جدا رسول دی دی چون سی گل سچی کی ہے ہوں تو ترس دے تیر چلے میرا کہ بابا میرے تنگ ہو میرے
Bye, Lama.